बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो आज बात करेंगे 3 चीज़ों पे। वर्चुअल यूनिवर्सिटी के अंदर जो फाइनल टर्म का एग्ज़ाम है वो कब होगा, फाइनल टर्म का सिलेबस आपका कितना होगा, क्या मिड टर्म का सिलेबस शामिल होगा और कितना शामिल होगा, और मिड टर्म के बाद जो क्लासेस हैं वो कब शुरू हो रही हैं। तो इन सारी चीज़ों पे आप बात करेंगे आज। तो शुरू करते हैं। अच्छा, सबसे पहले हमने ऐसे करना है कि LMS अपना ओपन कर लेना है, और इससे पहले आपने सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको अपडेट्स वीडियो वगैरह मिलती रहें, ताकि आपको आसानी हो। तो मेरे पास ये LMS ओपन है, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि सबसे पहले जो है कि फाइनल टर्म जो है वो आपके कब होंगे। तो उसके लिए आपने अपना एकेडमिक जो कैलेंडर है उसको चेक करना है टाइम टू टाइम। तो वहाँ पे देख लेते हैं कि आपका जो पेपर है वो फाइनल टर्म के कब होने हैं। तो यहाँ पे हमने जाना है एकेडमिक कैलेंडर में जाना है। तो एकेडमिक कैलेंडर के अंदर जब जाएंगे तो यहाँ पे आप देखें कि फाइनल टर्म का एग्ज़ाम जो है आपका होने जा रहा है, हेल्ड होगा 12 फरवरी को। इट मीन कि 12 फरवरी से लेकर 24 या 25 फरवरी तक ये आपका रहेगा। और दूसरा, अभी चूँकि मिड टर्म ख़त्म हुई है, तो मिड टर्म का एक जो पोर्शन होता है रीशेड्यूल पेपर्स, तो रीस्केजुलिंग के जो पेपर्स होते हैं जिन स्टूडेंट्स के रह जाते हैं वो दोबारा देते हैं, तो उनका स्केजुअल भी अब आया हुआ है। तो जिन्होंने रीस्केजुअल नहीं किया उनकी रीस्केजुलिंग की डेट तो गुजर चुकी है, बट वो यूनिवर्सिटी को रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं और मेल कर सकते हैं, और कल उनका जी पेपर है। ठीक है, कल जो रीशेड्यूल जिन्होंने अप्लाई किया, जिनके पेपर किसी वजह से रह गए थे, उनका पेपर कल है। तो ये तो बात होगी कि आपके पेपर फाइनल टर्म पेपर कब हो रहे हैं। और उसके बाद इनका फाइनल टर्म का सिलेबस जो है वो हम उसको थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले एक अकाउंट है मेरे पास, ये LMS आप देख लें स्टूडेंट्स का, कि यहाँ पे 110 जो है 110 यहाँ तक अब CS 101 के लेक्चर पढ़े जा चुके हैं। इससे मिड टर्म का पेपर्स हो चुके हैं, और 33 जो लेक्चर हैं यहाँ पढ़े जा चुके हैं। ये टॉपिक्स हैं 110, और ये आप देख सकते हैं कि 22 इस्लामिक स्टडी के कंप्लीट हो चुके हैं। इसी तरह 36 कंप्लीट हो चुके हैं मैथ के। इसी तरह से कैलकुलस के 33 और 23 जो है आपके पाक स्टडी के हो चुके हैं। तो ये सारे सर्किट थ्योरी के, और ये ये जितना आपके सामने यहाँ पे आ रहा है ये ब्लू कलर का लिखा हुआ, इट मीन कि ये आप पढ़ चुके हैं, इसमें से आप एग्ज़ाम दे चुके हैं। आप एग्ज़ाम कैसे हुए हैं ये जिसने दिए हैं उसको पता होगा। ठीक है, तो अब आपने आगे जो पढ़ना है ना, इसके बाद जब ये अभी कंटिन्यू होगा फाइनल टर्म के लिए, तो ये अभी कुछ दिनों तक कंटिन्यू हो जाएगा। तो आपने अभी से पढ़ाई शुरू कर देनी है, क्योंकि आपके पास अब टाइम देख लें 1 महीना और 11 दिन आपके पास बाकी हैं, यानी कि आलमोस्ट ये 40 दिन बनते हैं। तो 40 दिन के अंदर आपने बाकी आधा जो सिलेबस है वो कवर करना है। तो आगे उसके बाद जब जैसे ही ये शुरू हो जाएंगे चलने, ये आपके लेक्चर्स आगे आगे बढ़ेंगे, आपने साथ साथ पढ़ना शुरू कर देना है। बल्कि मेरी तो आपको राय है कि आप अभी से पढ़ना शुरू कर दें। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं यहाँ पे। फर्स्ट करें, हम इस सब्जेक्ट को चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे इनका देख लेते हैं कि आपके जो वीक्स हैं वो स्टार्ट हुए हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आप देखें, ये अभी लेक्चर वगैरह ओपन हो जाएंगे और साथ साथ ये स्टार्ट हो जाएगा सारा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं जी, आपको ये इससे अनाउंसमेंट में जाके ये चीज़ें पहले भी मैं बता चुका हूँ और दोबारा से बताने लगा हूँ कि यहाँ पे आप, अच्छा ये भी एक मेल आई हुई है, तो इस हवाले से मैंने एक वीडियो अलग से बनाई हुई है, वो आपने देख लेनी है। इस लिंक पे भी आपने चेक कर लेना है। और अभी हम बात कर रहे हैं कोर्स पे। तो आपका जो कोर्स है वो फाइनल टर्म का वो कितना आना है। तो फाइनल टर्म का जो कोर्स है वो आपका हाफ़ हो चुका है, वो हाफ़ आपका जो है इसके बाद आना है। तो आपका जो पेपर होगा वो 90 मिनट्स का होगा। ठीक है, तो उसमें अब ज़्यादा चूँकि MCQs वगैरह आ रहे हैं, तो इस वजह से पहले ये 2 घंटों का पेपर था, अब ये 90 मिनट का होता है। तो यहाँ पे चेक कर लें, यहाँ पे मैं आपको साथ साथ ये बताता
چلتا ہوں کہ آپ نے یہاں سے فرسٹ 23 لیسن ایٹ منیمم، تو یہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ فرسٹ 23 لیسن جو ہے اس میں سے ایگزام آنا تھا. تو نیکسٹ جو ہے اب جو آپ کا ایگزام ہوگا وہ آپ کا ہوگا جو نیکسٹ باقی لیکچرز بچ کے ہیں ان میں سے آپ کا ہوگا. تو یہاں پہ آپ دیکھیں آپ نے یہ جی ڈی بی اس سبجیکٹ کا 5% کا لیا، ٹھیک ہے، اور 15% آپ کا کوئزز ہے اور 20 جو ہے مڈ ٹرم ہے، اور آگے 60 جو ہے نا آپ کا فائنل ٹرم ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ 60 جو ہے آپ کا اب جو آپ کا پیپر ہونا ہے نیکسٹ 11 فروری کو، اس میں آپ کا 60% جو ہے نا اس سبجیکٹ کا پیپر آئے گا. اٹ مین کہ 60 مارکس ابھی آپ کے پاس ہیں. تو ان لوگوں کے لیے اچھی خبر ہے جن لوگوں کے کوئی پیپر اتنے خاص اگر نہیں ہوا آپ کسی سبجیکٹ کا مڈ ٹرم کا، تو آپ کو پریشان کی ضرورت نہیں ہے. آپ محنت کریں، لگن سے کام کریں، اور 60 مارکس بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس میں سے آپ اچھے نمبر لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے تھوڑی محنت کریں اور زیادہ محنت کریں تاکہ آپ اچھے نمبر لے پائیں. تو آپ کا جو سلیبس ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہاں پہ آپ نے یہ سبجیکٹ کا ہم نے دیکھ لیا، اور اب ہم اس سبجیکٹ کو تھوڑا انگلش کو دیکھتے ہیں. انگلش کے جو کورس ہیں اس کے اندر یہ دیکھیں جو کلوز ہو چکے ہیں یہ ہو چکے ہیں، اور ابھی جو اوپن ہوں گے وہ آپ نے کرنے ہوں گے اس کے بعد. تو فائنل ٹرم تک یہ دیکھیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں یہاں پہ پورا کیا ہوتا ہے کہ یہاں مڈ ٹرم ہوئے آپ کے، اب مڈ ٹرم یہاں تک ہوئے. اس کے بعد آپ کی کوئز نمبر 3 آئے گی. ٹھیک ہے، جب 25 آپ کے لیکچرز ہو جائیں گے تو اس سبجیکٹ کی آپ کی کوئز نمبر 3 آئے گی. اس کے بعد جب یہ کوئزز ابھی آپ کی رہتی ہیں، ٹھیک ہے، کمپلیٹ نہیں ہوئی، 33 اگر ہو جائیں گے تو کوئز نمبر 4 آئے گی، اور جب 40 ہو جائیں گے تو آپ کی کوئز نمبر 5 آئے گی. اس کے بعد فائنل ٹرم ایگزامینیشن ہوگا. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے کورس آپ کا یہ شامل ہے. یہ انگلش کا ہے. ٹھیک ہے، تو میں آپ کو آگے اس کے بعد بتاتا ہوں. آپ کو اسسمنٹ اسکیم چیک کروا دیتا ہوں کہ یہاں دیکھیں اگر اس طرح سے آپ کو سمجھ آ جائے تو یہاں پہ فائنل ٹرم دیکھیں آپ کا 60% ہے. تو یہ تینوں چیزیں آپ یہ ساتھ ساتھ کر رہے ہیں. آپ جو کوئز ہے اور جو یہ اسائنمنٹ ڈسکشن بورڈ یہ چیزیں چل رہی ہیں، اور یہ جو ہے آپ کا 60% ہے ابھی ایگزام جو ہونا ہے. ٹھیک ہے، تو اب ہم چلے جاتے ہیں جی ایک اور سبجیکٹ کے اندر. اب ہم ایک اور سبجیکٹ دیکھ لیتے ہیں یہاں پہ اسلامیات کا دیکھ لیتے ہیں. اسلامیات کے اگر میں یہاں کلک کرتا ہوں تو اس کا بھی ہم تھوڑا سا پورشن دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ آپ یہ مڈ ٹرم جی ہے. مڈ ٹرم یہاں تک تھا. اس کے بعد آپ کا ایک جی ڈی بی آنا ہے 22 کے بعد جی ڈی بی آئے گا. اس کے بعد کوئز 4 آئے گی، کوئز 5، اور اس کے بعد سون آپ کا فائنل ٹرم ہوگا. تو یہاں پہ بھی میں آپ کو اسسمنٹ اسکیم چیک کروا دیتا ہوں. تو یہ 60% آپ کا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا بھی اس طرح سے ہے. ٹھیک ہے، اور آپ نے بھی اپنے سبجیکٹس کھولنے ہیں اس طرح سے، ان کو دیکھ لینا ہے آپ کو تاکہ جو ہے نا چیزیں کلیئر ہو جائے کہ آپ نے تیاری کس طرح سے کرنی ہے، دیکھنا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھ لینی ہیں. اس کے بعد ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں جی آپ کے سبجیکٹ کو پاک سٹڈیز کی اسکیم آپ چیک کر لیتے ہیں. تو یہ اسکیم دیکھیں سیم. ٹھیک ہے، تو 60% آپ کا پیپر آنا ہے. تو یہ پیپرز جو ہے آپ کے 12 فروری کو سٹارٹ ہیں. تو اس طرح سے آپ نے سارا اپنا کورس کنٹینٹ جو ہے جو بھی وہ سارا چیک کر لینا ہے، اور آگے سے تیاری آپ نے سٹارٹ کر دینی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سرکٹ تھیوری جن لوگوں نے رکھی ہوئی ہے ان کے بھی اسی طرح سے آپ اس کو کلک کریں. تو آپ کے اتنے لیکچرز ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد ابھی وہ سٹارٹ ہو جائیں گے نیکسٹ. ٹھیک ہے، تو آپ نے پڑھائی جو ہے وہ سٹارٹ کر دینی ہے. ان کو ریڈ کرنا ہے، ویڈیوز چیک کرنی ہے، سب ویڈیو سننی ہے اور ریڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ اوپن ہے. تو جیسے جیسے آپ کے کورسز اوپن ہو رہے ہیں آپ نے پڑھنا شروع کر دینا ہے. ٹھیک ہے، لیکچر سننا شروع کر دیں، اپنا ریڈنگ شروع کر دیں. اگر پی پی ٹیز ڈاؤن لوڈ کرنی ہے وہ کر لیں. تو اور جیسے جیسے جو چیزیں اپڈیٹس آئیں گی، اگر کوئی کورس میں ویسے تو چینجنگ فی الحال کوئی بھی نہیں ہے. تو اگر پیپرز قریب کوئی چینجنگز آتی ہیں، اگر کوئی پیپرز میں تبدیلی آتی ہے تو سلیبس میں، تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. جیسے ہی یونیورسٹی کو اناؤنسمنٹ کرے گی تو میں آپ کو ضرور شیئر کروں گا. ٹھیک ہے، تو امید ہے ابھی یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. تھینک یو اسٹوڈنٹس. اللہ حافظ.